نہ ہم سفر نہ کسی ہم نشی سے نکلے گا، ہمارے پاؤں کا کانٹا ہمی سے نکلے گا، ملک کی ریت مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے پانی یہی سے نکلے گا۔ حضرات، اشتہار میں جن جن شاعروں کا نام ڈالا گیا تھا، جیسے شاعر اہل سنت امام الدین صاحب، محمد ارشد رضا امجدی صاحب، حافظ محمد قمر الدین علیوی صاحب، یہ شعرا جہاں کہیں ہو اگر وہ میری آواز سن رہے ہوں تو جلد سے جلد اپنے ہتھیار کے ساتھ، یعنی ڈائری موبائل کے ساتھ آپ جلدی سے اسٹیج پہ تشریف لائیں، تاکہ ہم پروگرام کو اور آگے بڑھائیں۔ حضرات، جن جن لوگوں کا نام میں نے اعلان کیا ہے، وہ سارے خطبہ جو اپنی مثال آپ ہیں، وہ سارے لوگ تشریف لا چکے ہیں، انشاءاللہ اپنے ٹائم پر، اپنے وقت پر وہ خطیب، وہ اسپیکر آپ کے مابین تشریف لائیں گے اور اپنے خطاب نایاب سے آپ سبھی حضرات کو محظوظ فرمائیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت و استاذ الاساتذہ حضرت علامہ بخش اللہ صاحب، ماشاءاللہ ایک زمانہ ہوا حضرت کے جلسے میں جانا ہوا، ہندوستان کی مانی جانی درسگاہ الجامعۃ الاسلامیہ قصبہ رونہی ضلع فیض آباد کے لائف ہائک استاذ الاساتذہ، ہماری جماعت پر، ہماری جماعت کے علماء کو ایسے باصلاحیت عالم پر فخر ہے، ناز ہے، جو اپنی مثال آپ ہیں، جنہیں پڑھے لکھے لوگ علم کا لوہا مانتے ہیں، علم کا سمندر تسلیم کرتے ہیں، وہ ہیں ہماری جماعت کے لائف ہائک استاذ حضرت علامہ بخش اللہ صاحب استاذ، مرکزی درسگاہ الجامعۃ الاسلامیہ قصبہ رونہی ضلع فیض آباد۔ آپ حضور والا کے نورانی چہرے کی زیارت فرما رہے ہیں، ہم جیسوں کو، ہم جیسے نااہلوں کو آپ نے پڑھا کے، پلا کے، سکھا کے آل راؤنڈر کر دیا۔ آپ سبھی حضرات، ہماری جماعت کے ذمہ دار علماء کے نورانی چہرے کی زیارت فرمائیں، برگاہ رسول میں نعت رسول کے لیے میں نعت خوان رسول کا بڑا ہی متمنی ہوں، اور میں منتظر برگاہ رسول میں جناب غلام سرور کو آواز دیا جائے، نعت نبی سے خالی میری زندگی نہ ہو، ہم سانس لے رہے ہیں کہیں آخری نہ ہو، اور نعت نبی لبوں پہ فروزہ تو کیجئے، ممکن نہیں چراغ جلے روشنی نہ ہو، ان سازشوں میں اب ہیں مخالف ذہانتیں، ہم اس طرح جیئے کہ نشانی کوئی نہ ہو، کٹ جائے سر یہ گھر بھی ہمارے جیئے مگر، لیکن خدا کے گھر کی بے حرمتی نہ ہو، اور تاریخ اپنے آپ کو دہرائے آج بھی، لوگوں ہماری قوم تو بکھری ہوئی نہ ہو، نعت نبی سے خالی میری زندگی نہ ہو۔ بارگاہ رسول میں نعت رسول کے لیے غلام سرور۔ باوقار والمعز والاحترام سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے سب سے پہلے آقا نامدار، مدینہ کے تاجدار، دونوں عالم کے مالک و مختار جناب احمد مصطفیٰ محمد صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ پہ کسبناہ میں درود و سلام کا حاضر نشاور پیش کریں اور بلند آواز سے درود پاک پڑھیں۔ صلی اللہ علی نبی الامی والہ وسلم، اللہ علیک یا یا رسول اللہ
وسلم عليك يا حبيب الله. آپ حضرات میرے ساتھ مل کر پڑھیں بہت اچھا لگے گا. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله. اعلی حضرت سرکار فرماتے ہیں لحد عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے اور تیرے غلام کا نقش قدم ہے راہ خدا وہ کیا بہک سک جو یہ سراغ لے ماشاءاللہ چلے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آئیے آپ تمام حضرات کے سامنے منقبت حضور تاج الفقہا پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ کریں. ایک مرتبہ پورا مجمعہ بیداری کے ساتھ کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ, اور بلند آواز سے بول دیجئے یا رسول اللہ. میں پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ کریں. اختر حسین عشق نبی کی کھلی کتاب, اختر حسین عشق نبی کی کھلی کتاب, اختر حسین عشق نبی کی کھلی کتاب, اختر حسین عشق کتاب. ارے روشن ہے ذکر ہاں روشن ہے ذکر شاہ سے جس کے تمام باب, روشن ہے جس کے ذکر روشن ہے ذکر شاہ سے جس کے تمام باب, اختر حسین عشق نبی کی کھلی کتاب. بہت پیارا شعر پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ کریں. جن سے بڑھے ہیں مسند افتا کی رونق, ذرا محبت سے بول دیجیے سبحان اللہ. جن سے بڑھے ہیں مسند افتا کی رونق, ہاں ہاں جن سے بڑھے ہیں مسند افتا کی رونق, ارے جن سے جن سے بڑھی ہے مسند افتا کی رونق, کیا ارے ان کی تجلیات کتاب شہ ہے یہ کتاب, ان کی تجلیات کتاب شہ
ہے یہ کتاب اختر حسین عشق نبی کی کھلی کتاب. اور یہ بھی شعر علماء کرام کے قدموں کا بوسہ لیتے ہیں، وہ چاہ رہا ہوں ملاحظہ کریں. لائے ہے ارغمان عقیدت بسد خلوص، لائے ہیں ارغمان عقیدت بسد خلوص، لائے ہیں ارغمان حلا محفوظ کی کا وش محنت ہے کامیاب، محفوظ کی کا وش محنت ہے کامیاب، اختر حسین عشق نبی کی کھلی کتاب. اور یہ بھی شعر حضور تاج الفقہ کی جانب نسبت کرتے ہوئے پڑھ رہا ہوں، ملاحظہ کریں. نام و لقب ہے ذات و لیاقت یہ منطبق، ذرا سے سبحان اللہ. نام و لقب ہے ذات و لیاقت پہ منطبق، نام و لقب ہے ذات و لیاقت پہ منطبق، نام و لقب ہے ذات و نام و لقب ہے ذات و لیاقت پہ مرتبط، اختر حسین تاج فقیہ شرف مآب، اختر حسین تاج فقیہ شرف مآب، اختر حسین عشق نبی کی کھلی کتاب. مقطع ملاحظہ کریں. یا رب دعا قلب فریدی قبول ہو، یا رب دعا قلب فریدی قبول ہو، یا رب دعا قلب فریدی قبول ہو، یا رب دعا قلب روشن رہے یہ چرخ فقاہت کا آفتاب، روشن رہے یہ چرخ فقاہت کا آفتاب، اختر حسین عشق نبی کی کھلی